ग्लोबल मेवन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पाक भारत आबी तनाज़ात पर मुज़ाकरात आज से नई दिल्ली में शुरू होंगे। दरिया चनाब पर डेमों की तामीर पर खुसूसी तौर पर बात होगी। वफ्त में DG महकमा मौसमियात, महकमा आबपाशी और वजारत खारजा का नुमाइंदा भी शामिल। पेट्रोल की कीमत में इजाफे के बाद की सूरत हाल, वज़ीर-ए-आज़म ने आला सतही इजलास तलब कर लिया। वज़ीर-ए-आज़म की हायर एजुकेशन कमीशन के बजट में कटौती न करने की हिदायत। पेट्रोल के बाद 1 जुलाई से बिजली की कीमत में भी बड़े इजाफे का इम्कान। बिजली की कीमत में 8 रुपये फी यूनिट तक इजाफे का इम्कान। बिजली की कीमत में इजाफा बुनियादी टैरिफ कीमत में किया जाएगा। साबित हो गया कि बैरूनी साजिश के जरिए इम्पोर्टेड हुकूमत मुसल्लत की गई। इमरान खान ने कहा कि गुलामी की जहनी बेड़ियां बिलाखिर टूट गईं। पाकिस्तान हमेशा के लिए बदल गया है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान, ट्रेडिंग 100 इंडेक्स पर 350 पॉइंट्स का इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर की कदर में कमी। लापता अफराद का मामला, विफाकी काबीना ने कमेटी तश्कील दे दी। वजारत दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अदालत ने कहा विफाकी हुकूमत लापता अफराद के लवाहिकीन की शिकायत का अजाला करे। आलमी मालियाती इदारे के साथ मुआहदे पर अमल पैरा ना हुए तो कौमी मईशत को बड़ा नुकसान होगा। विफाकी वज़ीर दाखिला कहते हैं इक़्तिसादी तरक्की के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने दलेराना फैसले किए। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पाक भारत आबी तनाज़ात पर मुज़ाकरात आज से नई दिल्ली में शुरू होंगे। मुज़ाकरात में भारत से आने वाले दरियाओं में सैलाब की पेशगी अतला पर बात होगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान और भारत के दरमियान आबी तनाज़ात पर 2 रोज़ा मुज़ाकरात का आगाज आज से नई दिल्ली में हो रहा है। इंडस वाटर कमिश्नर सैयद महर अली शाह की सरबराही में 5 रुकनी वफ़द वाघा के रास्ते भारत पहुँच गया है। वफ़द में DG महकमा मौसमियात, महकमा आबपाशी, नेस्पाक और वजारत खारजा का नुमाइंदा भी शामिल है। वाघा के रास्ते रवानगी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इंडस वाटर कमिश्नर सैयद महर अली शाह का कहना था कि आबी तनाज़े पर मुज़ाकरात का 2 नुकाती एजेंडा है। भारत से आने वाले सैलाबी पानी से मुतालिक मालूमात की पेशगी फराहमी पर बात होगी और इंडस वाटर कमिश्नर्स की सालाना रिपोर्ट को खत्मी शक्ल दी जाएगी। उन्होंने बताया कि मार्च में पाक भारत इंडस वाटर कमिश्नर का इजलास इस्लामाबाद में हुआ था। अब ये 118वां इजलास है जो नई दिल्ली में हो रहा है। इंडस वाटर कमिश्नर का कहना था कि पाकिस्तान के एतराज़ पर भारत ने रिपोर्ट पेश करने की यकीन दहानी कराई है। वफ़द सिर्फ इजलास के लिए जा रहा है, मुआयने के लिए अलग विजिट होंगे जिसका शेड्यूल बाद में जारी किया जाएगा। पेट्रोल की कीमत में इजाफे के बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आला सतह का इजलास तलब कर लिया, जिसमें वजारत खजाना, तवानाई, पेट्रोलियम और मनसूबाबंदी के हुक्काम शरीक होंगे। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोल की कीमत में इजाफे के बाद की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए आला सतह का इजलास तलब कर लिया। इजलास में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में इजाफे के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। शहबाज शरीफ ने रिलीफ पैकेज का ऐलान करते हुए कहा फौरी तौर पर 1,40,00,000 गरीब खानदान को 2,000 रुपए दिए जा रहे हैं। आइंदा माली साल के लिए इस रिलीफ पैकेज को बजट में शामिल किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि हायर एजुकेशन कमीशन के बजट में कटौती का सवाल ही पैदा नहीं होता। आला तालीम के बजट पर प्लानिंग कमीशन और वजारत खजाना को वाज़ेह हिदायत हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हायर एजुकेशन कमीशन की बहाली और बजट में कटौती न करने की हिदायत जारी कर दी। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि हायर एजुकेशन कमीशन को मुस्लिम लीग नून के साबिक दौर की तर्ज पर फाल बनाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि हायर एजुकेशन कमीशन के वसाइल में खातिर ख्वाह इजाफा किया जाए और असातिज़ा और तलबा को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जाएं। हुकूमत की जानिब से पेट्रोल बम के बाद अवाम पर बिजली गिराने की तैयारियां की जा रही हैं और 1 जुलाई से बिजली की कीमत में 8 रुपये फ़ी यूनिट तक इजाफे का इम्कान है। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में।
یکم جولائی سے بجلی کی قیمت میں 8 روپے فی یونٹ تک اضافے کا امکان ہے۔ وزارت توانائی کے ذرائع کے مطابق بجلی کی قیمت میں اضافہ بنیادی ٹیرف کی مد میں کیا جائے گا اور اضافے کا فیصلہ 10 بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی درخواستوں پر نیپرا کے فیصلوں کے بعد ہوگا۔ نیپرا ان بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی ریونیو ضروریات کی درخواستوں پر سماعتیں مکمل کر چکا ہے، جس کے بعد رواں ہفتے ہی نیپرا کی طرف سے فیصلے متوقع ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ فیصلے جاری ہونے کے بعد پاور ڈویژن بجلی کی قیمت بڑھانے کا حتمی فیصلہ کر سکے گی اور نیپرا کا فیصلہ آنے کے بعد وفاقی حکومت ٹارگیٹڈ سبسڈی کا فیصلہ بھی کرے گی۔ فیول پرائسز، مہنگا ڈالر، گردشی قرضہ اور کمپنیوں کے نقصانات کے سبب بجلی مہنگی ہوگی، تاہم قیمتوں میں اضافہ یکمشت نہیں، مرحلہ وار ہو سکتا ہے۔ اس وقت ملک میں بجلی کا بنیادی ٹیرف 16.5 روپے فی یونٹ سے زیادہ ہے۔ نیپرا اور وزارت توانائی کا فیصلہ آنے پر اوسط بنیادی ٹیرف 24 روپے سے تجاوز کر سکتا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ بیرونی سازش کے ذریعے امپورٹڈ حکومت مسلط کرنا ثابت ہو گیا۔ فکر اور ذہن پر پڑی غلامی کی زنجیریں بالآخر ٹوٹ چکی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ 26 مئی کو شب 1 بجے سے صبح 8 بجے تک 7 گھنٹے میں نے کنٹینر سے جو کچھ دیکھا ثابت ہو گیا، بیرونی سازش کے ذریعے امپورٹڈ حکومت مسلط کی گئی۔ پاکستان ہمیشہ کے لیے بدل چکا، فکر و ذہن پر پڑی غلامی کی زنجیریں بالآخر ٹوٹ چکی ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ پرامن لوگوں پر تشدد کرنے والوں کی تصویریں نظروں کے سامنے ہیں۔ رانا ثناءاللہ، شہباز شریف، حمزہ شہباز، تم نہیں بچو گے، تم سب کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے اور جیلوں میں ڈالیں گے۔ انہوں نے مزید کہا تھا کہ سب دیکھ لیا ہے کہ اس بار کس طرح تیاری کر کے آنا ہے، پرامن احتجاج کے حق کے لیے سپریم کورٹ جا رہے ہیں۔ دوسری جانب عمران خان اور ان کی جماعت تحریک انصاف نے اپوزیشن کی جانب سے تحریک عدم اعتماد کو بیرونی سازش قرار دیا۔ حکومت کی معاشی پالیسیوں کے اثرات آنا شروع۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ہفتے کے آغاز سے ہی تیزی کا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حکومت کی معاشی پالیسیوں کے اثرات آنا شروع۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ہفتے کے آغاز سے ہی تیزی کا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ 100 انڈیکس میں 360 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے۔ دوسری طرف ڈالر کی بھی بے قدری جاری ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 76 پیسے کی کمی ہو گئی ہے، ایک ڈالر 199 روپے کا ہو گیا ہے۔ پیر 30 مئی کو پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں صبح 11:30 بجے دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس میں 350 پوائنٹس کا اضافہ ہوا اور انڈیکس 43,210 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں 76 پیسے کی کمی ہوئی اور ڈالر 199 روپے کی سطح پر آ گیا۔ وفاقی کابینہ نے لاپتہ افراد کے معاملے پر کمیٹی تشکیل دے دی۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ، وزیر مواصلات مولانا اسد محمود کمیٹی میں شامل ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق لاپتہ افراد کے معاملے پر وفاقی کابینہ نے کمیٹی تشکیل دے دی۔ وزارت داخلہ نے اس حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ کمیٹی چیئرمین وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ہوں گے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ اور وزیر مواصلات مولانا اسد محمود کمیٹی میں شامل ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق شازیہ مری، وزیر دفاعی پیداوار اسرار ترین بھی کمیٹی کے ممبران ہوں گے۔ عدالت نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ لاپتہ افراد کو عدالت میں پیش کریں یا ریاست کی ناکامی کا جواز دیں۔ عدالت نے حکومت کو مشرف سے لے کر آج تک تمام وزراء اعظم کو نوٹس جاری کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا، کیوں نہ عدالت تمام چیف ایگزیکٹوز پر آئین سے بغاوت پر کارروائی کرے، کیوں نہ شہریوں کو لاپتہ کرنے کی پالیسی کی خاموش منظوری پر ایکشن لے، کیوں نہ لاپتہ افراد کیسز پر غداری کا مقدمہ چلے۔ عدالت نے مزید کہا، وفاقی حکومت لاپتہ افراد کے لواحقین کی شکایات کا ازالہ کرے اور یقینی بنایا جائے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا پر غیر اعلانیہ سینسرشپ نہ ہو۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ IMF کے حکام سے شرائط کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ اگر عالمی مالیاتی ادارے اس معاہدے پر عمل پیرا نہیں ہوا تو یہ بہت بڑا نقصان ہوگا۔ ٹیلی ویژن نیوز نیٹ ورک کو خصوصی انٹرویو کے دوران وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کا مزید کہنا تھا کہ IMF حکام سے شرائط کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی۔ اگر IMF اس معاہدے پر عمل پیرا نہیں ہے تو یہ بہت بڑا نقصان ہوگا اور معیشت
نہ گفتگو صورتحال پر چلی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم IMF کی بنیادی شرط کو برقرار رکھے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ اور سبسڈیز میں کمی کرنا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ موجودہ حالات کے پیش نظر وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے قومی معیشت کی بہتری کے لیے سخت اور دلیرانہ فیصلے لیے گئے ہیں۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔